अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम दोस्तों को सलाम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे कुरान मजीद की सूरह बकरा के मुतल्लिक़, मुख्तसर सा उसका तारुफ बयान करेंगे और इसकी जो आखिरी आयात हैं इनकी फ़जीलत और इनके वज़ाइफ वगैरह बयान करेंगे कि ये किन किन मकासद के लिए इस्तेमाल हम कर सकते हैं और इनसे क्या क्या फ़ायदा उठाया जा सकता है और ये किन किन बीमारियों में काम आते हैं और इसको 40 दिन लगातार पूरी सूरत को पढ़ने से क्या होता है। ये सारी बातों पे इंशाल्लाह हम आज बात करेंगे। तो चले अल्लाह का पाक नाम लेकर शुरू करते हैं। पहले तो इसका सूरह बकरा का तारुफ करते हैं मुख्तसर सा। ये कुरान मजीद की सबसे लंबी सूरत है। इस सूरत का आगाज़ इस्लाम के बुनियादी अकायद यानी तौहीद, रिसालत और आखिरत के बयान से हुआ है। इस ज़िमन में इंसानों की 3 किस्में यानी मोमिन, काफिर और मुनाफिक के बारे में बयान हुआ है। फिर इसके बाद आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के मुतल्लिक़ बयान हुआ है ताकि इंसान को अपनी पैदाइश का मकसद मालूम हो। इसके बाद आयात का तवील सिलसिला जो है वो मुसलसल तौर पर जो ख़िताब किया गया है वो यहूदियों से है जो बड़ी तादाद में उस टाइम मदीना मुनव्वरा के आसपास मौजूद थे, आबाद थे। इन पर अल्लाह ताला की जो नेमतें नाज़िल फरमाई अल्लाह ताला ने और जिस तरह इन्होंने इन नेमतों की नाशुक्री की, नाफरमानी की, इसका मफ़हूम बयान हुआ है इस सूरत में। मुसलमानों की ज़िंदगी के मुतल्लिक़ इन्फरादी और इज्तिमाई अहकाम बयान फरमाए गए हैं इसमें, जिनमें इबादत से लेकर मुआशरत, ख़ानदानी अमूर और हुक्मरानी से मुतल्लिक़ बहुत से मसाइल शामिल हैं। यह सूरत मदनी है और इसमें 286 आयात हैं और इसमें 40 रुकू हैं। अब आते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के ऊपर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने मुझे अर्श के नीचे जो ख़जाने हैं उसमें से 2 आयतें मुझ पर नाज़िल की हैं जो सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें हैं। जो सोते वक्त इसे पढ़ लेगा ये काफ़ी हो जाएंगी शैतान से बंदे को बचाने के लिए। निगरानी हो जाएगी उस बंदे की, कोई दुख नहीं पहुंचेगा। ये 2 आयतें जो पढ़ के सोता है वो पनाह में चला जाता है, कोई शैतान उसके आसपास नहीं आ सकता। उस पे अल्लाह ताला निगरानी मुकर्रर फरमा देते हैं। इसलिए हमको चाहिए कि इन 2 आयतों को याद कर लें। 2-4 बार पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह याद हो जाएंगी। बहुत आसान आयतें हैं। अल्लाह के महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक दफ़ा जिब्राइल अलैहिस्सलाम बैठे हुए थे तो अचानक उन्होंने ऊपर एक ज़ोरदार आवाज़ सुनी। तो फिर उन्होंने अपना सर ऊपर आसमान की तरफ उठाया और अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज आसमान से एक ऐसा दरवाज़ा खुला है जो आज से पहले कभी भी नहीं खुला और इसमें से एक फ़रिश्ता नाज़िल हुआ है जो आज से पहले कभी भी दुनिया में नाज़िल नहीं हुआ है। फिर उस फ़रिश्ते ने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सलाम पेश किया और इसके बाद सलाम पेश करने के बाद कहा कि है अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपको अल्लाह ताला की तरफ से 2 नूरों की बशारत देता हूँ
جو آپ سے پہلے کسی پیغمبر کو عطا نہیں ہوئے۔ پہلا یہ کہ سورہ فاتحہ اور دوسرے نمبر پہ سورہ بقرہ کی آخری آیات۔ ایک اور حدیث ہے جو صحیح مسلم اور صحیح بخاری دونوں میں موجود ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 4008، اللہ کے رسول نے فرمایا، جو شخص بھی رات کے وقت آخری 2 آیات پڑھے گا وہ اس کے لیے کافی ہوں گی، شیطان کو بھگانے کے لیے، جنات کو بھگانے کے لیے، مصیبت و پریشانی کو دور کرنے کے لیے، ہر چیز پر یہ مکمل طور پہ ان صورتوں سے ان چیزوں کو دور رکھیں گی۔ جو شخص بھی اگر کوئی دعا مانگتا ہے اس کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ جو شخص بھی سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ کی آخری 3 آیات کو پڑھ کر دعا مانگے تو جو بھی وہ دعا مانگے گا تو اللہ تعالیٰ ضرور اس کی دعا قبول فرمائیں گے، وہ چیز اس کو عطا فرما دیں گے۔ تو کہا جاتا ہے کہ جس گھر میں بھی کسی قسم کے جنات ہوں یا کوئی سایہ وغیرہ دوسری مخلوق ہو یا گھر میں جھگڑا رہتا ہو ہر ٹائم یا ایسی چیزیں ہوں تو سورہ بقرہ کو تقریباً 40 دن لگاتار گھر میں پڑھنے سے ایک تو خیرت برکت آتی ہے قرآن کو پڑھنے سے، اور دوسرا جو ہے اس سورت کو 40 دن مسلسل پڑھنے سے وہ چیزیں جو بھی چیز اس گھر میں موجود ہوگی، یا سیب ہے، جنات ہیں یا لاکھوں مخلوقات ہیں اللہ کی جو ہماری نظر میں نہیں آتی، وہ سب اس گھر سے نکل جائیں گی اور پھر اس میں داخل نہیں ہو سکیں گی۔ یہ برکت ہے اس سورت کی، یہ ہے اس کی فضیلت۔ اور جو بھی کوئی بیمار ہے اس سورت کو پڑھ کر پانی کے اوپر دم کر کے اس کو پلائیں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کی ذات اس کو شفا دے گی۔ تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو قرآن کو سمجھنے والا بنائے، اس پہ عمل کرنے والا بنائے اور اس قرآن کے مطابق فائدہ اٹھائیں ہم لوگ، تاکہ اور اپنی زندگی کو بسر کریں اس کے احکامات کے مطابق جو اللہ نے نازل کیے ہیں۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں دوستوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے دین پہ چلنے والا بنائے، تمام لوگوں کی مصیبتیں دور فرمائے، بیماروں کو شفا عطا فرمائے، جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں ان کی حفاظت فرمائے، مجاہدین اسلام کی حفاظت فرمائے، کفار کو نصب و نابود کرے، ہمارے دلوں کے اندر جذبہ جہاد اور شوق شہادت پیدا کرے، اور جب موت آئے تو ہماری زبان پہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ورد جاری و ساری ہو، ہمارا خاتمہ ایمان بالخیر پر ہو۔ اللہ کی ذات سے ہم کو دعا کرنی چاہیے اور کرتے رہنا چاہیے، کیا پتہ کون سی قبولیت کی گھڑی ہو جب ہماری دعا قبول ہو جائے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی مختصر سا ہی بیان کرتے ہیں، میں نے اپنے ناقص علم کے مطابق جتنا مجھے علم تھا بیان کیا ہے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اس میں جو بھی کمی پیشی رہ گئی ہو وہ اللہ تعالیٰ کی ذات معاف کرے، اور اللہ تعالیٰ حقیقی معنوں میں ہم کو اسلام پہ چلنے والا بنائے، ہماری زندگیوں کو بدل کر رکھتے ہیں، ہمارے دل کو قرآن کے نور سے بھر دے، اس ملک میں اسلامی نظام کا نفاذ فرمائے، جمہوریت جیسے کفریہ حکومتوں سے ہماری جان چھڑائے، اس ملک پہ رحمت فرمائے، تمام مسلمانوں پہ رحمت فرمائے۔ تمام دوستوں کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔ ابھی دوستوں جب میں یہ ریکارڈ کر رہا ہوں تو بارش ہو رہی ہے، اللہ کی رحمت برس رہی ہے، تو اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جزاک اللہ الخیر۔